مائیں ایسی مائیں پانچ ہو گئی کوئی ماں پھر محمد حسین پیدا کرے ڈھونڈتے پھرو مومنوں تلاش کرتے پھرو اب باتیں سنو گے محمد حسین نہیں ملے گے بسم اللہ الرحمن الرحیم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات سب سے پہلے تمہیں اپنی طرف سے حوض علمیہ جامعۃ المنتظر کی طرف سے جامعہ کے اساتذہ کی طرف سے اور بالاخص حضرت آیت اللہ حافظ سید ریاض حسین نقفی صاحب قبلہ سرپرست حوض علمیہ کی طرف سے خانوادی کی خدمت میں جامعہ کے اساتذہ کی خدمت میں اور آپ تمام حضرات کی خدمت میں اس عظیم سانحہ پر تعزیت پیش کرتا ہوں اللہ رب العزت قبلہ کے درجات بلند ہیں بلند تر فرمائے خالق کائنات جوار معصومین اور شفاعت معصومین نصیب فرمائے ہم سب کو اور پسماندگان کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں تعزیت کے لیے ہی حاضر ہوا تھا خطاب کرنے کا نہ موقع ہے نہ ہمت ہے زبان لڑکھڑاتی ہے قبلہ کو مرحوم کہتے ہوئے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ ہمیں قبلہ کی رسم سوئم میں تقریریں کرنی پڑیں گی ہم ہمیشہ ان کی دعاؤں کے محتاج رہتے تھے ہمیشہ ان سے استفادہ کرتے تھے خدا نے ہمیں بہت بڑی نعمت عطا کی تھی جو ہم سے چھن گئی ہے اور بدقسمتی سے ہمارے یہاں عادت ہی یہی ہے کہ نعمت کے چھن جانے کے بعد نعمت کی قدر ہوتی ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہور پیدا میں طالب علم تھا قم میں تشریف لائے قبلہ مراجع کی ملاقات کے لیے گئے علماء تشریف فرما ہے اکثر عادت یہی ہوتی تھی وہاں گئے براجع بزرگوار علماء کرام کے ہاتھوں کو چوما ان کی زیارت کی دو چار منٹ نصیحتیں سنی اور اٹھائے قبلہ موجود تھے قبلہ اور حضرت آیت اللہ حافظ صاحب مجھے اور کچھ دوست عزیزوں کو حکم دیا کہ ہم نے مراجع سے ملاقات کرنی ہے مجھے اچھی طرح یاد ہے قبلہ کی یہ عادت تھی حضرت آیت اللہ العظمیٰ شیخ محمد حسین نجفی رحمت اللہ علیہ کی جس مرجع کے پاس جاتے تھے وہاں کوئی علمی مسئلہ چھیڑ دیتے تھے علمی بحث کرنے لگتے تھے مجھے یاد ہے آیت اللہ العظمیٰ آغا مرعشی نجفی رحمت اللہ علیہ مرجع بزرگوار تھے ان کی خدمت میں پہنچے تو ایک مسئلہ چھیڑ دیا آیت اللہ العظمیٰ آغا نجفی نے مختصر جواب دیا تو قبلہ نے اس جواب پر اعتراض کیا آپ جو یہ جواب دے رہے ہیں یہ مکمل نہیں ہے فلاں اس کے خلاف ہے تو وہ کہنے لگے آپ مجھ سے بحث کرنے آئے ہیں یا مسئلہ پوچھنے آغا نے فرمایا میں بحث کرنا چاہتا ہوں صرف مسئلہ تو مجھے بھی آتا ہے میں بحث کرنا چاہتا ہوں تو اللہ رب العزت نے ایک ایسی ہستی ہمیں عطا فرمائی تھی جو مجتہدین اور مراجع سے بھی بحث کرتی تھی اللہ رب العزت نے انہیں یہ حوصلہ عطا فرمایا تھا دوستو عزیزو ہم بہت چھوٹے ہیں ان سے ہم انہیں دیکھ کے اس راستے پہ آئے تھے ان کی تقریریں سن کے ان کے خطابات سن کے ہمارے والد صاحب اور بزرگوں کے ذہن میں یہ خواہش آئی دل میں یہ خیال آیا کہ ہم بھی اپنے کسی بیٹے کو تا
طالب علم بنا دیں. ہم ان سے بہت چھوٹے ہیں بہت چھوٹے ہیں، ان کے شاگردوں سے بھی چھوٹا ہوں، لیکن اتنا میں نے انہیں پایا کہ ان کا جگر ان سے بہت بڑا تھا، ان کے اندر حوصلہ بہت بڑا تھا. اتنا حوصلہ کسی عام بندے میں نہیں ہوتا. میں نے سنا ان سے کہ جب انگلینڈ تشریف لے گئے تھے نا، تو ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کے لیے گئے. ڈاکٹر نے پوچھا مولانا آپ کی صحت کا راز کیا ہے؟ کوئی ظاہری بیماری نہیں ہے، عمر بھی کافی ہو گئی. تو آپ نے فرمایا میں جب رات کو سونے لگتا ہوں نا، تو خدا سے یہ خدا کی بارگاہ میں دعا کر کے سوتا ہوں، میرا اللہ آج سارے دن میں جس نے میری غیبت کی ہے میں اسے تیری رضا کے لیے معاف کر دوں. یہ حوصلہ یہ حوصلہ ہر کسی کا مقدر نہیں ہوتا. اپنے خلاف باتیں سنی، باتیں آپ جانتے ہیں، علماء تشریف فرما ہے تلواروں کے زخم مندمل ہو جاتے ہیں. مولا علی فرماتے ہیں باتوں کے زخم مندمل نہیں ہوتے. اور یہ وہ ہستی ہے جسے اپنوں نے بھی نہیں چھوڑا، جسے دشمن نے بھی نہیں چھوڑا، جس کا جہاں بس چلا ہے نا اس نے اس ہستی پہ وار کیا ہے. اور عجیب بات یہ ہے جب کبھی ان کے مخالف کے بارے میں بھی ان کے سامنے کوئی بات کرنے کی کوشش کرتا فوراً روک دیتے، خبردار میرے سامنے یہ بات نہ کرو. یعنی عملی طور پر ہم نے دیکھا یہ وہ ہستی ہے جو غیبت سننے کے لیے بھی تیار نہیں تھی. میرے سامنے بات نہ کرو، ان کی بات ہی نہ کرو. اللہ نے انہیں حوصلہ بھی دیا تھا، اور پھر یہ بھی حقیقت ہے علماء تشریف فرمائے اپنی زندگی سے زیادہ کام کر کے گئے ہیں. اتنا کام، کوئی ایسی فیلڈ نہیں، کوئی ایسا شعبہ نہیں، اور کوئی ایسی ضرورت نہیں قوم کی جس کے لیے وہ کام کر کے نہ گئے ہوں. عقائد کی ضرورت ہے تو کتابیں لکھ دی ہیں، فقہ کی ضرورت ہے تو کتابیں لکھ دی ہیں، تاریخ کی ضرورت ہے تو کتابیں لکھ دی ہیں، حدیث کی ضرورت ہے تو کتابیں لکھ دی ہیں، قرآن کی ضرورت ہے تو ترجمہ اور تفسیر لکھ دی ہیں، خطابت کی ضرورت تھی تو اپنی زندگی. بہت آسان ہے کہنا دوستو، اتنی بڑی علمی شخصیت کئی کئی میل پیدل جا کے اللہ کی توحید کی تبلیغ کرے. یہ گاڑیاں تو کل کی بات ہے نا، یہ بسیں یہ کاریں تو کل کی بات ہے نا. کئی کئی میل تھل کے علاقہ میں، ریت کے علاقے میں، کئی کئی میل پیدل چل کے اللہ کی توحید کی تبلیغ کرتے تھے. بہت اپنے سے زیادہ کام کیا انہوں نے، اپنی کیپیسٹی سے زیادہ کام کیا انہوں نے. بقول ڈاکٹر صاحب کے، ڈاکٹروں نے بتایا جتنا بولنا تھا اس سے زیادہ بولے ہیں، جتنا چلنا تھا اس سے زیادہ چلے ہیں، اور کہیں اپنے نجی کام کے لیے نہیں، صرف اور صرف ایک مقصد تھا اللہ رب العزت کے دین کی تبلیغ ہو جائے، حقیقت تشیع لوگوں تک پہنچ جائے. ناز کرو شیعو، شیعیت کا حقیقی چہرہ، شیعیت کا حقیقی رخ دنیا کے سامنے جس نے پیش کیا ہے نا، اسے آیت اللہ شیخ محمد حسین نجفی کہتے ہیں. حقیقی تصور، خدا ان کے انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، خدا ان کے درجات بلند ہیں بلند تر فرمائے. اور تمام جو ان کے محبین ہم سب بیٹھے ہیں نا، ہماری ذمہ داری آج کل خانی ہو جائے گی نا، سارے گھروں کو چلے جاؤ. شاید پھر چیلم کوئی پروگرام ہو تو پھر آ جاؤ، شاید برسی والے دن پھر ایک دن کے لیے آ جاؤ. علامہ آیت اللہ الشیخ محمد حسین نجفی رحمت اللہ علیہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے مشن کو زندہ رکھنا، ان کی راہ کو زندہ رکھنا، ان کے مدرسہ کو زندہ رکھنا. ان کی یاد منانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو وہ راہ چھوڑ گئے ہیں نا، اس راہ کو، جو وہ نقوش چھوڑ گئے ہیں
ان نقوش کو مٹنے نہ دینا وہ انشاءاللہ زندہ رہیں گے اور یہ بھی وعدہ ہے کہ الناس و موتا و اہل العلم احیاء یہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہیں جب تک ان کا مشن زندہ ہے جب تک ان کے طالب علم زندہ ہیں جب تک ان کی کتابوں کی شکل میں علم زندہ ہے وہ زندہ رہیں گے ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہم بھی ان کے مشن کو زندہ رکھیں بھول نہ جانا آج کے بعد پھر انہیں فراموش نہ کرنا اور یہ یاد رکھنے کا طریقہ یہی ہے کہ ان کی راہ زندہ رہے ان کا مشن زندہ رہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین